أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. یہ سورۃ تغابن کی آیت نمبر 16 ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مومنوں کو مخاطب کر کے، تمہارے اموال اور تمہاری اولاد محض آزمائش ہیں، یعنی فتنہ ہیں، آزمائش ہیں، اور وہ اللہ ہی ہے جس کے پاس بہت بڑا اجر ہے. اسی طرح سامنے کرام سورہ انفال کی آیت نمبر 29 میں بھی اسی مضمون کو اللہ تعالیٰ دہراتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورت انفال آیت نمبر 29 میں، وَأَلَامُ أَنَّمَا أَمْبَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس آیت کریمہ میں، اور جان لو کہ تمہارے اموال اور تمہاری اولاد محض ایک فتنہ ہیں، ایک آزمائش ہیں، اور یہ بھی کہ اللہ کے پاس ایک بہت بڑا اجر ہے. سامعین کرام، خاکسار کا آج کا جو خطبہ جمعہ ہے وہ تربیت اولاد کے حوالے سے ہے. اولاد کی تربیت صالح ہو تو ایک نعمت ہے، وگرنہ یہ ایک فتنہ اور ببال بن جاتی ہے. دین و شریعت میں اولاد کی تربیت کے لیے ایک فریضہ کی حیثیت رکھتی ہے، کیونکہ جس طرح والدین کے اولاد پر حقوق ہیں، اسی طرح اولاد کے والدین پر حقوق ہیں. اور جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں والدین کے ساتھ نیکی کرنے کا حکم دیا ہے،
ایسے ہی اس نے ہمیں اولاد کے ساتھ احسان کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ ان کے ساتھ احسان اور ان کی بہترین تربیت کرنا دراصل امانت صحیح طریقے سے ادا کرنا ہے، اور ان کو آزاد چھوڑنا اور ان کے حقوق میں کوتاہی کرنا دھوکہ اور خیانت ہے۔ کتاب و سنت کے دلائل میں اس بات کا واضح حکم ہے سامعین کرام کہ اولاد کے ساتھ احسان کیا جائے، ان کی امانت کو ادا کیا جائے، ان کو آزاد چھوڑنے اور ان کے حقوق میں کوتاہیوں سے بچا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت اولاد بھی ہے۔ اور اس بات میں کوئی شک نہیں کہ اگر اولاد کی صحیح تربیت کی جائے تو وہ اولاد آنکھوں کا نور اور دل کا سرور بھی بن جاتی ہے، لیکن اگر اولاد بگڑ جائے اور اس کی صحیح تربیت نہ کی جائے تو وہی اولاد آزمائش کا موجب بن جاتی ہے۔ سامعین کرام، بچوں کی تعلیم و تربیت میں ماں کا کردار بہت اہمیت کا حامل ہے، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ اکیلی ماں کچھ نہیں کر سکتی، کیونکہ بچوں کی تربیت میں گھر کا ماحول، گھر والوں کا رویہ، ارد گرد کے لوگ، اسکول، والدین کا آپس کا تعلق، والدین کا بچوں کے ساتھ رویہ، گھر کے بزرگوں کا کردار جیسے کئی عناصر کا عمل دخل ہوتا ہے۔ لیکن چونکہ ہماری عادت ہے کہ ہم اپنی اجتماعی ذمہ داری قبول نہیں کرتے اور سارا بوجھ دوسروں کے کندھے پر ڈال دیتے ہیں، لہذا تربیت کا یہ حساس معاملہ صرف ماں کے ساتھ منسوب کر دیا جاتا ہے۔ اب ایک خاتون، چاہے وہ ملازمت پیشہ ہو یا گھریلو امور کی ماہر ہو، اسی نے بچوں کو زندگی کے ہر امتحان کے لیے تیار کرنا ہوتا ہے۔ ان کو بولنا چلنا، کھانا پینا، حتیٰ کہ سوچنا، کھیلنا، پڑھنا، لکھنا، آگے بڑھنا اور پھر زمانے کی اونچ نیچ بتانا، سب ماں کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے سامعین کرام کہ کوئی بھی موقع ہو، چاہے تعلیمی سرگرمی ہو یا کوئی کھیل کا میدان، ہر بار بچہ اپنی ماں کی طرف دیکھتا ہے، کیونکہ ایک ماں ہی ہے جو اپنے بچے کو سب سے بہتر جانتی ہے کہ اس کی کب اور کس طرح حوصلہ افزائی کرنی ہے اور آگے بڑھنے کا حوصلہ عطا کرنا ہے۔ آپ سامعین کرام میری بات سے اتفاق کریں گے کہ جن گھروں میں والد ذمہ دار و سمجھدار ہونے کا ثبوت دیتے ہیں، اپنا کردار بخوبی ادا کرتے ہیں اور بچوں کے ساتھ اپنے تعلقات دوستانہ رکھتے ہیں، انہیں زمانے کی اونچ نیچ سکھاتے ہیں، جس کے نتیجے میں ان بچوں کی شخصیت میں بلا کا اعتماد پیدا ہو جاتا ہے۔ کیونکہ ہمارے متوسط طبقے میں اکثر خواتین، خاص طور پر ماؤں کی، اپنے سسرال میں حیثیت ثانوی یا واجبی سی ہوتی ہے، جہاں وہ اپنے فیصلے خود نہیں کر سکتی تو کیسے بچوں میں بر وقت اور درست فیصلہ کرنے کا اعتماد پیدا کر سکتی ہیں یا ان کی شخصیت کو نکھار سکتی ہیں۔ ایسا صرف وہی عورت کر سکتی ہے جو خود پڑھی لکھی ہونے کے ساتھ ساتھ پر اعتماد ہو اور اس کا شوہر اس کو عزت و احترام دیتا ہو۔ سامعین کرام، اب وقت بہت بدل چکا ہے، ہمیں آج کے بچوں کو اس طرز پر تیار کرنا ہوگا تاکہ وہ آنے والے وقت میں اپنے آپ کو منوا سکے۔ بچوں کو ان کے بچپن سے ہی کتابوں سے رغبت پیدا کرنی چاہیے، ان کو سکھائیں کہ وہ نصابی کتابوں کے علاوہ بھی کتابیں پڑھیں، لائبریری کی اہمیت کو اجاگر ان کے آگے کر کے دکھائیں، اگر وہ دوسری اشیاء کی خریداری کرتے ہیں تو ان کے حوصلہ افزائی کی جائے ان کی، کہ وہ کتابوں کی بھی کھلے دل سے خریداری کریں، اور اس طرح بچوں کے
سوچنے کا زاویہ اور ان کا دائرہ کار وسیع کر سکیں۔ جیسا کہ آج کا دور ٹیکنالوجی کا دور ہے سامعین کرام، بچوں کو ایسی ویڈیوز اور دستاویزی فلم دکھائیں جو ان کے علم اور معلومات میں اضافہ کر سکیں، بچوں کی شخصیت کو نکھارنے اور ان میں اعتماد پیدا کرنے کے لیے ان کو غیر نصابی سرگرمیوں میں ضرور حصہ دلوائیں، لیکن ان کی تربیت کا یہ حصہ بنائیں کہ ہار اور جیت کھیل کا حصہ ہیں، جیتنے والے کے لیے اٹھ کر دل سے تالیاں بجائیں، دل میں نفرت اور کدورت کو جگہ نہ دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمت و حوصلہ ہارنے کی بجائے اپنی خامیوں کو تلاش کر کے ان میں بہتری لے کر آئیں۔ جب بچے مختلف سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں تو ان کی دلچسپی اور رجحان کا اندازہ ہوتا ہے، تو ہم بطور والدین ان کی خاص صلاحیتوں پر کام کر کے ان میں نکھار لا کر بچوں کو کامیابی کا زینہ چڑھنے میں ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ مقابلے کے اس دور میں سامعین کرام، بچوں پر معمولی سی توجہ ان کی شخصیت میں واضح تبدیلی لا سکتی ہے، کیونکہ آج کے بچے بہت ذہین ہیں، بس ان کو والدین کی طرف سے توجہ اور صحیح سمت میں تربیت و رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ وہ اپنے اہداف کی طرف قدم با قدم پیش قدمی کر سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو صحیح اور غلط، سچ اور جھوٹ میں فرق سکھائیں۔ غلط بیانی، جھوٹ، فریب، مکاری، لڑائی اور جھگڑا نہیں، بلکہ تحمل، مزاجی، صبر، استقامت، محبت و رغبت، صلہ رحمی کی بچپن سے ہی انہیں تعلیم دیں۔ ان کو ڈرا دھمکا کر نہیں بلکہ پیار و محبت کے ساتھ دین اسلام کی روشنی میں سکھائیں۔ ان کو سلیقے سے پیغمبروں، نبیوں اور کامیاب لوگوں کی مثالیں دے کر اور خود عمل کر کے سمجھائیں۔ دوسروں کو عزت دینا اور ان کے حقوق کا خیال رکھنا بتائیں۔ جب ہم سامعین کرام اپنے بچوں کی پہلے دن سے صحیح طرز پر تربیت کریں گے تو ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ بچہ بڑا ہو کر بے راہ روی کا شکار ہو جائے، کسی عورت پر بری نظر ڈالے، چوری و ڈاکہ کرے یا کوئی اور جرم کا ارتکاب کرے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ کسی کے خون کا پیاسا ہو اور معمولی جائیداد اور کاغذ کے چند ٹکڑوں کے لیے کسی کے خون کا قتل عام کرے، اپنے بوڑھے ماں اور باپ کو در بدر کی ٹھوکریں کھانے کے لیے چھوڑ دے، اپنی ہی بہن کا حصہ بٹور جائے یا کسی بھی قسم کی زیادتی کرے، کیونکہ اس بچے کی رگوں میں آپ کا خون دوڑ رہا ہے اور وہ تربیت ہے جو آپ نے اس کی اور جیسا آپ نے اس کو بنانا چاہا تو وہ اسی رستے پر چلے گا۔ سامعین کرام، ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہمارے بچے روبوٹ نہیں ہیں جو ویسا ہی کریں گے جیسا ہم چاہتے ہیں، یہ ویسا بنیں گے جیسا ہم ان کو بنانا چاہتے ہیں۔ اپنے اندر لچک پیدا کریں، ان کی بات اور احساسات کو سمجھیں۔ یہ بھی ضروری ہوتا ہے کہ ہم ان کی سطح پر آ کر سوچیں کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں، ان کی گئی غلطیوں پر سزا دینے کے بجائے ان کو پیار سے سمجھائیں، کیونکہ ہم بحیثیت انسان اپنے تجربات سے سیکھتے ہیں اور غلطیاں ہماری بہت بڑی استاد ہوتی ہیں۔ لہذا بچوں کو جو وہ کرنا چاہتے ہیں کرنے دیں، بس ان کے پیچھے کھڑے ہو جائیں تاکہ وہ غلط راہ کے راہی نہ بنے۔ بچے کا دماغ ایک کورے کاغذ اور خالی سلیٹ کی طرح سامعین کرام ہوتا ہے، لہذا اس کی تربیت اس انداز سے کریں کہ وہ کورا کاغذ پھولوں سے بھر جائے اور جس کی خوشبو سے پورا زمانہ مہک اٹھے۔ وقت کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کی بہترین پرورش کر کے خود کو اور اپنی سوچ کو بھی بدلیں اور وہ کام کریں جس سے ہمارا اور ہمارے بچوں کا مستقبل نہ صرف سنور سکے بلکہ محفوظ بھی ہو جائے اور ہم ان کی اعلیٰ تربیت کر کے سرخ روح ہو سکیں۔ پھر میں عرض کرتا ہوں سامعین کرام کہ تربیت اولاد اہم ترین موضوعات میں سے ایک ہے، اور جماعت احمدیہ میں
یعنی وہ لوگ جنہوں نے حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کو بطور امام سما، امام مہدی اور بطور مسیح موعود علیہ السلام کے مانا ہے، میں اس جماعت کی بات کر رہا ہوں، اور جماعت احمدیہ میں اس پر اکثر و بیشتر گفتگو ہوتی رہتی ہے۔ ہم احمدیوں پر اللہ تعالیٰ کا بڑا ہی فضل ہے، اور ہم خوش قسمت ہیں کہ ہم مسیح وقت کے ماننے والے ہیں، اور اس مسیح ہے آخر زمان کے فیوز اور برکات سے مستفیض ہو رہے ہیں۔ یہ بات ہمیشہ ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ ہماری اور ہماری اولاد کی تربیت ہماری توجہ چاہتی ہے، اور ہمیں قرآن کریم کی روشنی میں نہ صرف پہلے قرآن کریم کی تعلیم جو ہے، جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، ان پر عملہ کرنا چاہیے، بلکہ اپنے اولاد کو بھی، اپنے بچوں کو بھی قرآن کریم کی روشنی میں اور احادیث صحیحہ جو فرمودات ہیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان کی روشنی میں ان کی تربیت ہم کریں۔ مثال کے طور پر آنس میں فرمایا ہوا ہے کہ جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اس کو نماز کی طرف تلقین کریں۔ ظاہر ہے کہ جب ماں باپ نماز بچوں کے آگے پڑھیں گے تو وہ بچے یہ بھی سوچیں گے، دیکھیں گے کہ ہمارے ماں باپ وقت پر نماز پڑھتے ہیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جب بچہ 11 سال کا ہو جائے تو پھر سختی کے ساتھ اس کو نماز کی طرف راغب کرو۔ لیکن پہلے ماں باپ پر یہ فرض ہوتا ہے کہ وہ ارکان اسلام جو ہیں اللہ تعالیٰ کے، جن پر عمل کرنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، تو پہلے ماں باپ اس پر عمل کریں، بعض جماعت نماز پڑھیں، باقاعدگی کے سے پڑھیں، قرآن کریم کی باقاعدگی کے ساتھ تلاوت کریں گھروں میں، اور ہر قسم کی برائیوں سے احتراز کریں، بچیں، اور دعا بھی کرتے رہیں اللہ تعالیٰ کے حضور کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی برائیوں سے بچا ہر ماحول میں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے سامعین کرام، بہت سے والدین اس معاہدہ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اور تربیت اولاد کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے بڑی بیدار مغزی اور احساسی ذمہ داری سے اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھتے ہیں، اور ان کے لیے اپنے اموال اور اوقات خرچ کرتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے بحیثیت منبوعی ہمارے نوجوان نسل کی ایک بڑی تعداد نہ صرف اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے بلکہ اچھی اخلاقی اقدار سے بھی مزین ہے۔ یہ بات بھی بہرحال ایک حقیقت ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں جو عدم توجہی، سستی اور غفلت کی وجہ سے تربیت اولاد کے اس اہم فریضے کی طرف توجہ نہیں کرتے، اور پھر وہ خود اور ان کے بچے بھی مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے ضروری ہے کہ ان موضوعات پر وقتاً فوقتاً یاد دہانیاں کرائی جاتی رہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ سورۃ زاریات کی آیت نمبر 56 میں فرماتا ہے وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، اور تو نصیحت کرتا چلا جا، تو یاد دہانی دلاتا چلا جا، پس یقیناً یاد دہانی کروانا نصیحت مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ سورۃ تحریم میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا انفسکم و اہلیکم نارم وقودہا الناس والحجارتو علیہا ملائکات غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم بیفعلون ما یؤمرون۔ سورۃ تحریم کی اس آیت نمبر 7 میں اللہ فرماتا ہے اے لوگو جو ایمان لائے ہو،
اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، اس پر بہت سخت گیر کبھی فرشتے مسلط ہیں، وہ اللہ کی اس بارے میں جو وہ انہیں حکم دے نافرمانی نہیں کرتے اور وہی کرتے ہیں جو وہ حکم دیے جاتے ہیں۔ اس مختصر آیت میں سامنے کرام مومنین سے نہایت گہرے اور تفصیلی تقاضے کیے گئے ہیں۔ حکم تو صرف یہ ہے کہ خود کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچاؤ، لیکن سوال یہ ہے کہ کیسے، یعنی وہ کون سے طریقے یا تدابیر ہیں جن پر عمل پیرا ہو کر ہم آگ سے بچ سکتے ہیں۔ ظاہر ہے اس کی بہت سی تفاصیل ہیں جو قرآن اور احادیث میں مذکور ہیں۔ سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ اس آیت میں کن کو مخاطب کیا گیا ہے۔ یہاں مومنین بالخصوص گھروں کے سربراہوں کو کہا جا رہا ہے کہ چونکہ تم اپنے اہل خانہ کی ہر طرح کی مادی ضروریات کے متکفل اور ان کی تعلیم و تربیت کے ذمہ دار ہونے کی وجہ سے گھروں کے نگران مقرر کیے گئے ہو، اس لیے تمہارا ہی فرض بنتا ہے کہ تم اپنے تمام اہل خانہ کے اخلاق و عادات کی نگرانی اور ان کی اچھی تربیت کا انتظام کر کے انہیں آگ سے بچاؤ۔ جیسا کہ ایک موقع پر حضرت مولانا نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اوپر عورتوں کا ذکر ہوا، اب اللہ تعالیٰ تاکید فرماتا ہے کہ اپنے اہل خانہ کو وعظ و نصیحت کرتے رہو اور انہیں نیک باتوں کی طرف متوجہ کرتے رہو تاکہ وہ عذاب سے بچیں اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، الرجال قوامون علی النساء، یہ سورۃ النساء آیت 35 کا ٹکڑا ہے، مرد عورتوں کے مؤدب ہوا کرتے ہیں کہ ان کو ہر قسم کے آداب شرعیہ و اسلامیہ سکھائیں۔ دوسری بات جو سمجھنی ضروری ہے وہ یہ ہے کہ یہاں صرف مرنے کے بعد دوزخ کی آگ ہی مراد نہیں بلکہ اس دنیا کی آگ بھی مراد ہے۔ انسان اپنے قول اور فعل سے اس دنیا میں اپنے لیے جنت بھی بناتا ہے اور دوزخ بھی۔ جنت اور دوزخ دونوں ساتھ ساتھ اس دنیا میں بھی ہوتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کوے بھی اسی فضا میں اڑتے ہیں جس میں کہ کبوتر، کرگس اور شاہین بھی ایک ہی فضا میں اڑتے ہیں، لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ان کے الگ الگ جہان ہیں۔ اسی طرح مومن و کافر اسی دنیا میں ایک ہی گلی محلے میں ساتھ ساتھ رہتے ہیں، ان کے باسیوں کے مزاج، کردار اور ماحول میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ اسی دنیا میں بعض معاشرے جنت نظیر کہلاتے ہیں جن میں پیارو محبت، اخوت اور سکون کی فضا ہوتی ہے، اور بعض دوزخ کا نقشہ پیش کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح ایک ہی شہر اور گاؤں میں بعض گھروں میں جنت کا نظارہ ہوتا ہے اور بعض میں دوزخ کا۔ اگلے جہان میں بھی دراصل اس دنیا میں کیے گئے ہمارے اعمال ہی جنت کی نعما اور دوزخ کی سزاؤں کی شکل میں متمثل ہوں گے۔ وہ جنت بھی ہم خود ہی بناتے ہیں اور دوزخ بھی، اور اسی دنیا سے اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں۔ بس آگ سے مراد اس دنیا کی آگ بھی ہے جو انسان خود اپنے قول اور فعل سے بناتا ہے، اور اگلے جہان کی دوزخ کی آگ کے علاوہ اس جہان کی آگ سے بھی خود کو اور اپنے اہل و عیال کو بچانے کا اس آیت کریمہ میں ارشاد ہے۔ ضمنی سی بات ہے، میں ایک لمبے عرصے سے ادھر جرمنی آیا ہوا ہوں، وہ کافی عرصہ میں اپنی زندگی کا، یہ زیادہ زندگی ادھر ہماری میری جرمنی میں گزری ہے۔ ادھر جماعت احمدیہ میں کام کرتا رہا ہوں جماعتی، اور صدر بھی رہا ہوں، قائد بھی، اور امام الصلوۃ مستقر رہا تھا۔ جب میں نے اپنا نقطہ نظر جناب مرزا طاہر الرحمٰن صاحب کے آگے رکھا، دلائل کے ساتھ رکھا، تو با یک جنبش قلم اس اعجاز کے متعلق فرامین جاری کر دیے۔ مطلب بہت ساری سزاؤں، مطلب کہ خفیہ طور پر جماعت کو حکم دے دیا گیا بھی عبد الغفار جنبہ صرف نماز میں نماز پڑھا سکتا اور اس کو کوئی عہدہ وغیرہ نہیں دینا۔ یہ باتیں میں اپنے میرے خطوط پڑھے
alghulam.com पर मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब के जवाब भी पढ़े, मेरे भी पढ़े, तो बड़ी तकलीफ़ की बातें हैं। मैं इधर अपनी जर्नी में मैं तो किसी पैसे के लिए तो आया ही नहीं, अल्लाह जानता था, मैं ये बातें बता भी नहीं सकता था अपने साथियों को जमात में, क्योंकि उसी वक्त मुखबरी उस वक्त ये जसूसी निज़ाम है कादियानी जमात का। तो मैं अक्सर सोचा करता था मेरे मिलने वाले आजकल तो वो मेरा अखराज मुकाता सब कुछ, वो दोस्तियाँ ख़त्म, सब कुछ ख़त्म, ये कहते हैं हकीकी इस्लाम है हमारा, नाम लेते हैं ये जमाती हम दिया मेरे साथ की जो जमात बनाकर बैठे हुए हैं, ये दिन रात लोगों से चंदे लूटते हैं और कहते हैं हकीकी इस्लाम। हाल इनका ये है कि किसी को ये सवाल का हक ही नहीं देते, जबकि आंस में फरमाया हुआ है अस सवाल निसफुल इल्म, सवाल निसफ इल्म है, अस सवाल मिफ्ताउल इल्म, सवाल इल्म की चाबी है। तो इन्होंने सवाल भी निसफ इल्म भी छीन लिया अहमदियों से और चाबी जो है इल्म की वो भी छीन ले, मना करके नहीं आप सिर्फ अतात, बंदा इनसे पूछे कि अतात किसकी, कुछ लोग हैं जो गुमराह हो चुके हैं उनकी अतात कैसे हम कर सके करें। हमें कुरान करीम की तालीम पर चलना है, जो कुरान करीम की तालीम से इधर उधर होता है भटकता है वो खुद भी भटकता है और पीछे जो चल रहे हैं उसके उनको भी भटकाता है, उनकी पैरवी हम कैसे कर सकते हैं। मिर्ज़ा गुलाम सम को मानने वाले मुत्तकी और नेक नीयत इंसान उनकी मैं बात कर रहा हूँ, दुनियादारों की बात नहीं मैं कर रहा। यहाँ पर मैं कह रहा था कि एक लंबे अरसे से मैं आया हूँ तो अक्सर मेरा तो काम इधर मुतालिया या अपने जमाती काम थे वो करता था, तो अक्सर लोग मैं इधर कह रहा हूँ सच्ची बातें कहता हूँ, कभी मैंने जिक्र नहीं किया अपने साथियों का जो कील में रहते हैं जिनमें मैं रहा। अक्सर लोग हुकूमत के वक्त से भी वेलफेयर सारी लेते हैं हर चीज़, और साथ ही इल्लीगल काम करते हैं, ब्लैक काम करते हैं, काला काम करते हैं, और इनमें से अहमदी गैर अहमदी मुसलमान सारी इनमें शामिल है इल्ला माशाल्लाह कोई होगा। तो अक्सर मैं जब मिलता था अपने दोस्तों से अहमदी फैमिलियों के साथ मिलता तो अक्सर मुझे याद आता है वो शख्स, मैं नाम नहीं लेना चाहता किसी का, तो मुझे कहता है कि एक दिन यार हमें तो एक हफ्ते के बाद मैं तो अपने बच्चों को देखता हूँ, यानी कि इतना मगन है दुनिया कमाने के लिए, दुनिया की कमाई के लिए, तो वो इसी को सबको समझ रहे हैं। औलाद एक बहुत बड़ी कीमती ख़जाना होता है नेक माँ बाप के लिए, पहले तो औलाद मिलती ही अल्लाह ताला के फजल और रहम से है, अपनी कोशिशों से नहीं मिल सकती, ये अल्लाह की अता होती है, जिसको चाहे दे जिसको चाहे ना दे। तो इस औलाद को संभालना माँ बाप का फ़र्ज है, अगर हम इनकी तरबियत नहीं करेंगे तो ये तो ये जो वेस्टर्न जो ममालिक हम आ गए हैं यहाँ तो आज़ादी है हर किस्म की, तो ये तो बहुत जहरीला माहौल है। जब हम इनके सामने अपने बच्चों के सामने अपने आप को कुरान करीम की तालीम के मुताबिक ख़ुद भी अमल करेंगे और बच्चों से भी कहेंगे कि बच्चों हमारा दीन इस्लाम है और हमारी इल्हामी किताब जो है कुरान करीम है, इसमें अल्लाह ताला ने हमें बता दिया है कि ऐ मेरे बंदो तुम ये काम करो और ये काम ना करो, हम पर फ़र्ज़ है कि हम उन हिदायात पर ख़ुद भी अमल करें, अपने बच्चों को भी कहें बचपन से ही तलकीन करें कि ऐ मेरे बच्चों तुमने भी इसी कुरान करीम की तालीम जो है अल्लाह ताला की खूबसूरत तालीम इस पर अमल करना है। तो जब हम लोग मिसाल के तौर पर दुनियादारी में चले जाएंगे और एक एक हफ्ते के बाद बच्चों को देखेंगे, ज़ाहिर है कि ड्यूटियाँ होती हैं, जिन लोगों की शाम की ड्यूटी है बच्चे पहले वक्त में स्कूल में होते हैं, जब बच्चे आते हैं तो बाप उनका वो होटलों के कारोबार जा कर रहा हो, शोर शराब जहाँ पर होता है, इनको ये भी लिहाज नहीं है कि ये गंदा काम है, अल्लाह ताला ने और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है और शराब का और पर लंद भेजी है अल्लाह ने और बहुत बईद है इसके हवाले से, लेकिन वो बड़े काम करते हैं जाकर, और सूर भी एक खंजीर जानवर है। तो अक्सर सारे तकरीबन इल्ला माशाल्लाह कोई होगा कोई, या इस आज को अल्लाह ने तौफीक बख्शी है कि मैंने कभी इस के गलत कामों की तरफ देखना गवारा भी नहीं किया, करना तो बाद की बात है, और अल्लाह ताला ने का शुक्र है और हमें से दुआ भी करनी चाहिए कि ये ऐसी कौम है जिनका हमारे के साथ हमारे साथ मजहबी इख्तलाफ भी है, ये अक्सर ईसाई मुल्क हैं, लेकिन इसके बावजूद हमें इन्होंने पूरे बड़ी नौ इंसान के जो हकूक दे रखे हैं और इन मुल्कों की शहीदें हमें दी हैं, और हर जायज़ जो राइट है इंसानों का जो उनका है जर्मनों का वो हमारा भी है, इसमें कोई वो तफरीक नहीं करते, इसलिए हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला
یہ جو یورپین قومیں ہیں، یہ ویسٹرن قومیں، ان کو بھی اسلام کی نعمت سے نواز دے، کیونکہ یہ لوگ اگرچہ مذہبی طور پر تو یہ بھٹکے ہوئے ہیں، جو بھی 2000 سال سے عیسیٰ علیہ السلام کی اس کو خدا کا بیٹا بنا کے بیٹھ گئے اور آسمان پر زندہ چڑھا بیٹھے، جس طرح ہمارے مسلمان بھائی بھی جو یہ غلطی میں پھنسے ہوئے ہیں، تو بس دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت بخشے اور یہ دین اسلام کی طرف واپس آئیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب یہ اس قسم کے لوگ، اس قسم کی قوم میں دین اسلام کی طرف آئی، تو وہ پھر اپنے عمل سے دکھائیں گی، ثابت کر کے، کہ دین اسلام جیسا خوبصورت اور کامل دین اور کوئی نہیں ہو سکتا. تو میں کہہ رہا تھا کہ مجھے بعض وقت ان کی باتیں یاد آتی ہیں، آپ بھی، اب تو ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی زمانہ تھا کوئی جماعت احمدیہ میں ان کا امام ہوا کرتا تھا، تو بڑے فخر سے کہا کرتے تھے کہ بس ہم تو ہفتے کے بعد بچوں کو دیکھتے ہیں، یعنی اتنا مگن کاموں میں، اور کام بھی سور شراب کے. انا للہ و انا الیہ راجعون. میں اس قسم کے لوگوں سے کہوں گا کہ کیا تم توقع رکھ سکتے ہو اس قسم کے کام کر کے کہ تمہارے گھروں میں نیوٹن اور آئنسٹائن پیدا ہوں گے، ڈاکٹر عبد السلام پیدا ہوگا؟ ہرگز نہیں. ان غلط کاموں سے توبہ کرو. ہاں، اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے مومنوں کو بھی، اے میرے بندو، اپنا رزق تلاش کرو، میں دوں گا، دینے والا تو وہ ہے، لیکن جائز کام کرو جس کا اللہ تعالیٰ ہمیں حکم دیتا ہے، اجازت دیتا ہے. یہ پیسے میں سب کو کہوں گا، سامعین کو، یہ ہمارے ساتھ نہیں جائیں گے، کوئی حقیقت ہی نہیں پیسے، روپے پیسے کی. اصل خزانہ اولاد ہوتی ہے، اگر اللہ تعالیٰ بخش دے کسی انسان کو، تو اس کی تربیت کرنا، اس کو قابل لائق بنانا ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. ماں باپ جو کچھ کریں گے، بچے اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق بخشی، اور میں نے جب سب میں ادھر، میرے بچے پر ادھر ہی پیدا ہوئے ہیں، تو میں نے بچوں پر نظر رکھی، اور بچے بھی الحمدللہ کبھی کسی غلط سوسائٹی میں، کسی یاری دوستیوں میں نہیں، اپنا جو بھی انہوں نے ماں اور باپ کو دیکھا اپنے گھر میں، اس کے مطابق پھر وہی انہوں نے کرنا شروع کر دیا. قرآن کریم پڑھتے ہیں، نماز باجماعت پڑھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں. تو یہ چیزیں اس لیے ہوئیں میرے بچوں میں کہ ان کے آگے ماں باپ کا ایک رول ماڈل تھا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سے میں دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ سب احمدیوں کے اور دوسرے غیر احمدی مسلمانوں کے بچوں کو بھی ہدایت کے رستے پر چلائے، اور ماں باپ کو بھی پہلے ہدایت دے کہ وہ دین اسلام کی خوبصورت تعلیم پر عمل کریں، خواہ وہ جرمنی میں ہوں، خواہ وہ پاکستان میں ہوں، جہاں میں بھی ہوں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اللہ سے دعا کریں تو اللہ ان کو توفیق دے گا کہ وہ اپنے خدا کی اس جو احکامات ہیں وہ عمل کر سکیں گے. لیکن نیت پکی ہونی چاہیے، نیک نیتی ہونی چاہیے، اس کے اندر جذبہ ہونا چاہیے انسان کا کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی جو بھی احکامات ہیں ان پر کمر بستہ خود بھی ہونا ہے، اور اپنی اولاد کو بھی اس طرف لے کے جانا ہے. تو یقیناً اولاد ایسی قسم کے ماں باپ کی پیروی کرے گی، کیونکہ بچے جو ہوتے ہیں نا، وہ بچپن میں وہی سیکھتے ہیں جو گھر میں وہ دیکھتے ہیں. تو باہر اکثر ہوتا ہے کہ ماں باپ کو تو بس دنیا کمانے کی لگی رہتی ہے، بچوں کے آگے جھوٹ بولتے ہیں، ہر قسم کی غلط باتیں ہوتی ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ رحم کرے اس کے ماں باپ پر بھی کہ جو مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے، مسلمان بس صرف اتنے مسلمان ہیں پیدا ہو گئے. اگر یہ لوگ ہندوؤں کے گھر میں پیدا ہوتے تو آئیش بڑے سخت ترین ہندو ہوتے. اور یہی احمدیوں کا حال ہے، احمدیوں کے گھر میں پیدا ہو گئے، بس احمدی مسلمان، وہ کہتے ہیں کافی ہے، حالانکہ یہ کافی نہیں ہے. ان کو چاہیے کہ قرآن کریم کی تعلیم پر خود بھی عمل کریں، اپنی اولاد کو بھی اس طرف لے کے آئیں، اور مرزا غلام صاحب کے اور عام صاحب کی احادیث صحیحہ پر خود بھی عمل کریں، اور اپنے بچوں کو بھی اس طرف لے کے آئیں، تو اس طرح ان کے گھر بھی جنت بن جائیں گے. تو بہر اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ دے اور عقل دے اور فہم دے، اور اس دنیا داری میں اتنا زیادہ نہ پڑے. سامعین کرام، ہمیں اپنا اپنا جائزہ لینا چاہیے، اور اپنے اور اپنے بچوں کے حالات پر غور کرنا چاہیے کہ کیا ہم اپنے اور اپنی اولاد کے لیے یہاں اس دنیا میں جنت بنا رہے ہیں، یا دوزخ کی آگ کا آسمان کر رہے ہیں. یعنی جب اللہ تعالیٰ ہمیں ایک نیک رزق دے رہا ہے، اس ملک میں ہم آئے ہوئے ہیں، تو ہمیں کیا حق ہے کہ ہم چوری اور بلیک کام کرتے پھریں، اور وہ بھی سور اور شراکہ کرتے پھریں، اور پھر امید یہ رکھیں کہ ہمارے گھر میں نیوٹن اور آئنسٹائن پیدا ہوں گے اور ڈاکٹر عبد السلام جیسے لوگ پیدا ہوں گے. ہرگز اس قسم کے جو لوگ ہیں، جو صرف نام کے احمدی ہیں یا نام کے مسلمان ہیں، ان کے گھروں میں ایسی کیسے اولاد پیدا ہو سکتی ہے؟ ان کو چاہیے کہ پہلے اپنے آپ کو درست کریں، ٹھیک کریں،
اپنی زندگی کو قرآن کریم کی احکامات کے مطابق گزاریں۔ علاوہ اس کے سامنے کرام، یہ تجزیہ بھی بہت ضروری ہے اور یہ اس وقت تک ممکن نہیں ہوتا جب تک ہمیں اس کی اہمیت کا علم اور احساس نہ ہو۔ یاد رکھیں، احساس کے لیے علم اور معرفت کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ اس کے بغیر نہ تو انسان کسی مفید چیز کے حصول کے لیے کوشش کرتا ہے اور نہ ہی نقصان دہ چیز سے بچنے کے لیے۔ اس لیے سب سے پہلے تو تربیت اولاد کی اہمیت کا علم اور احساس ہونا ضروری ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہمیشہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، جیسا کہ حضرت ذکریہ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا کی تھی۔ یہ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 39 ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حضرت ذکریہ علیہ السلام کے حوالے سے، ہنالک دعا زکریہ رب قال رب ہب لی من لدنک ذریات طیبہ انک سمیع الدعاء۔ اللہ فرماتا ہے اسی آیت کریمہ میں، اس موقع پر ذکریہ نے اپنے رب سے دعا کی، اے میرے رب، مجھے اپنی جناب سے پاکیزہ ذریت عطا کر۔ یقیناً تو بہت دعا سننے والا ہے۔ اسی طرح حضرت مرزا غلام احمد حکم عدل، جس کو ہم تمام احمدی صادق مانتے ہیں، ان پر ایمان رکھتے ہیں، ان کو بھی 6/7/1907 کو ایک الہام ہوا تھا، صاحب الاکا غلامن زکیہ رب حبلی ضروریات طیبہ، میں ایک ذکی غلام کی بشارت دیتا ہوں، اے میرے اولاد، پاک اولاد مجھے بخش۔ تو بہرحال ہمیں چاہیے کہ اولاد کا خاص خیال رکھیں اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے رہیں، نمازوں میں کرتے رہیں باقاعدگی سے۔ خاکسار تو عرصہ دراز سے، جب سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد بخشی ہے، تو میں کبھی بھی اس دعا کو کبھی نہیں بھولا۔ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اے ہمارے رب، ہمیں اپنے جیون ساتھیوں، اپنی بیویوں اور اپنی اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر، اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے۔ تو سامعین کرام، آخر پر سب سے پہلے تو جیسے تربیت اولاد کی اہمیت کا علم اور احساس ہونا ضروری ہے، آئیں ہم سب غور کریں اور سوچیں کہ ہمارے پاس سب سے قیمتی اثاثہ کیا ہے۔ ظاہری مال و دولت، جیسا کہ سونا چاندی، ہیرے جواہرات، زیورات، زمینیں، فیکٹریاں، بینک میں لاکھوں کروڑوں روپے ہماری نظر میں قیمتی ہیں، اکثر لوگوں کی قیمتی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ قیمتی نہیں ہیں، اصل ہماری اولاد قیمتی ہے۔ خاکسار سمجھتا ہے کہ دنیا کا ہر انسان ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر یہی فیصلہ کرے کہ میری بیٹیاں اور میرے بیٹے اس سارے مال و دولت سے زیادہ قیمتی ہیں، یہ فیصلہ کرنا چاہیے ماں باپ کو۔ بس اس طرح ثابت ہو جاتا ہے کہ ہماری اولاد ہمارا سب سے قیمتی اثاثہ ہے، جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے عنایت فرمایا، بخشا۔ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں یہ اثاثہ، یہ اولاد نہ بخشتا، تو ہم کہاں سے اولاد لے سکتے تھے؟ یہ ہماری کوئی بڑائی نہیں ہے کہ ہمارے گھر میں بچے پیدا ہو گئے ہیں، یہ اللہ کا احسان ہے ہم پر۔ اور اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے اس بہترین اثاثے اور خزانے کی قدر بھی کریں، ان کی تعلیم و تربیت بھی کریں، اور ان کو قرآن کریم کی خوبصورت تعلیم پر عمل کرنے کی طرف راغب بھی کریں، اور خود بھی عمل کریں، اور بچے تب قرآن کریم کی تعلیم پر عمل کریں گے جب ماں باپ خود کریں گے۔ تو یہ مقصد سے باتیں تھیں جو اولاد کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے میں سمجھتا تھا کہ آج میں سامعین کو بتاؤں، اور اللہ کرے کہ جو میرا خطبہ سننے والے یہ لوگ ہیں، ان پر بھی اثر ہو، اور وہ بھی اپنی جو ذمہ داریاں ہیں ماں باپ کی، ان کی طرف توجہ کریں، اور اپنے بچوں کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیں، اور ان کو اس طرح تربیت ان کی کریں کہ اللہ ان سب کی اولادوں کو متقیوں کا امام بنا دے۔
اسی پہ میں اپنا خطبہ ختم کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ واخر الدوان الحمد للہ رب العالمین. فالحمد للہ اولا و آخرا و ظاہرا و باطنا ہوا مولانا نعم المولا و نعم النصیر و نعم الوکیل. الحمد للہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.